عثمان ہے اس کا 14 سال کا ہے اس نے ایل او سی کراس کیا تو ہمارے پاس ابھی ایگزامنیشن کے لیے لایا تھا پولیس نے ہم نے اس کو ایگزامن کیا کوئی انجری نہیں ہے کوئی اس کا مینٹل اسٹیٹس جو ہے وہ سارا ٹھیک ہے تو ہم نے اپنا رپورٹ دیا ہے پولیس کو اب باقی وہ دیکھیں گے